قائد محترم جناب سراج الحق صاحب، شہر لاہور کے باسیوں، جناب سراج الحق صاحب کی قیادت میں رحیم یار خان سے شروع ہونے والا ٹرین مارچ آج لاہور پہنچا ہے، اور آپ نے جن جذبوں کے ساتھ استقبال کیا ہے، جس مالحانہ طریقے سے ویلکم کیا ہے، یہ اس بات کا اعلان ہے کہ لاہور کے شہریوں نے امریکہ اور آئی ایم ایف کے غلام حکمرانوں کی غلامی کو مسترد کر دیا ہے، مسترد کر دیا ہے۔ میرے دوستوں، تمام ریلوے اسٹیشن کے اوپر آج ملتان میں، خانے وال میں، میاں چنو میں، چیچا وطنی میں، ساہی وال میں، اکاڑا میں، پتو کی اور کوٹ نادا کشن میں، رائے گنج میں، اور اب لاہور کے ریلوے اسٹیشن کے اوپر ہزاروں لوگوں کا مجمع اس بات کا اعلان کر رہا ہے کہ امریکہ اور آئی ایم ایف کے غلام حکمران ہاتھ اٹھا کے بتائیں کسی صورت قبول ہو سکتے نہیں ہو سکتے۔ میرے دوستوں، یہ آئی ایم ایف کے غلام حکمران ہیں، یہ امریکہ کے غلام ہیں، انہوں نے اقوام کے اوپر ظلم، جبر اور مہنگائی کو مسلط کیا ہے، سودی نظام کو مسلط کیا ہے، یہ سود خور حکمران ہے۔ اعلان کریں اگر قائد محترم ان حکمرانوں کے خلاف اعلان جہاد کریں گے تو شہر لاہور نکلے گا انشاءاللہ، نکلے گا انشاءاللہ، شہر لاہور نکلے گا۔ اور جب شہر لاہور نکلتا ہے تو پھر جبر کے، جبر اور ظلم کی تمام ضابطے ٹوٹتے ہیں، جب شہر پاکستان کا مقدر جماعت اسلامی کے نتیجے میں اسلامی انقلاب انشاءاللہ۔